ڈیفینس خیابانی بخاری سے کار سوار ملزمان کے ہاتھوں اغوا کی جانے والی دعا منگی ایک ہفتے بعد گھر پہنچ گئی۔ دعا منگی کی رہائی جمعے کی شب ہی ہو گئی تھی۔ پولیس ذرائع کے مطابق اغوا کاروں نے انٹرنیٹ کال کے ذریعے دعا منگی کی رہائی کے لیے $2.5 لاکھ تاوان کا مطالبہ کیا تھا۔ مغویا کے اہل خانہ اور اغوا کاروں میں 3 روز میں 3 بار رابطہ ہوا۔ اغوا کاروں کی آخری کال بدھ کی دوپہر آئی تھی۔ انٹرنیٹ کال آئی پی کوئٹہ کی تھی۔ دعا منگی کے اہل خانہ نے تمام معاملے کی پردہ پوشی کرتے ہوئے میڈیا، سول سوسائٹی اور سندھ بھر کے عوام کا شکریہ ادا کیا۔ میں ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، میڈیا اور سول سوسائٹی والے کے دوستوں کو، بڑی مہربانی۔ اور دعا خیری سے گھر پہنچ گئی ہے۔ آپ لوگوں کی میں بہت ممنون ہوں، بہت شکر گزار ہوں۔ آپ نے میری بیٹی کے لیے آواز اٹھایا، آپ نے سب نے میرا ساتھ دیا۔ ایک ہفتے کے دوران پولیس ملزمان کا سراغ لگانے میں ناکام رہی۔ پولیس کی کاروائی کے بغیر دعا منگی کی بازیابی اور اغوا کار کون تھے، دعا منگی کو کہاں رکھا گیا، اسے کہاں اہل خانہ کے حوالے کیا گیا، تمام تر تفصیلات بتانے سے اہل خانہ نے گریز کیا، جبکہ انہوں نے رہائی تاوان کے عوض ہونے کی اطلاعات کو مسترد کر دیا۔ نہیں، ہم لوگوں نے کچھ ادا نہیں کیا، دعا خود بخود گھر پہنچ گئی ہے۔ اس پلیٹ فارم پہ یہ درخواست کرتا ہوں کہ دیکھیں، کراچی کی اسمبلی ان کے حوالے سے ڈیفینیٹو میجرز ہوتی تھی، اور ہم اپنی بہن کریں۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ ہائی پروفائل بن جانے والے کیس میں اغوا کے 5 روز بعد پولیس کی جانب سے محض ایک بیان جاری کیا گیا تھا، جبکہ دعا منگی کی گھر واپسی پر پولیس خاموش ہے۔